آج بات کریں گے سر درد اور نزلہ زکام کے بارے میں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک عام سی بیماری ہے، بیماری بھی نہیں، ایک عام سی علامت ہے جو کہ ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں ایک عام سی سچویشن ہے کہ کسی کو سر درد ہو رہا ہے، مائگرین ہو رہا ہے اور وہ نزلہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں بات کر لیتا ہوں سر درد کے حوالے سے۔ دیکھیں، سر درد کی جو مین وجوہات ہیں وہ دو تین ہیں۔ اگر آپ انہیں انڈرسٹینڈ کرنا سیکھیں گے تو وہ انشاءاللہ آپ کا سر کا درد وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ فرسٹ آف آل تو آپ اپنی نیند پوری کریں، اور جو طریقے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، رات کو سوئیں اور دن کو جاگیں، یہ والا کام جو ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ جو قدرت نے نظام بنایا ہے اس کو فالو کریں۔ تیسری بات یہ ہے کہ آپ اپنی جو ہے نا وہ باڈی کو ہائیڈریٹڈ رکھیں اور پانی پئیں، ٹھیک ہے، بار بار پانی پئیں اور آرام کریں۔ آپ جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ ایک ہی جگہ پہ کام نہ سٹارٹ کر دیا کریں، بس تھوڑا تھوڑا ریسٹ کر کے دوبارہ کام کریں۔ اور سر درد کی وجوہات میں سب سے بڑی وجہ بلڈ پریشر بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ایک خاص ایج سے لے کے خاص ایج تک ہے، وہ ہر ایک کے لیے نہیں ہے کہ اس کا بلڈ پریشر لو ہونے کی وجہ سے سر میں درد ہو رہا ہے یا ہائی ہونے کی وجہ سے سر میں درد ہو رہا ہے، لیکن وہ جو ہے نا وہ درد باڈی کے اور بھی حصوں میں ہو سکتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں اس کے علاج کی۔ اگر ہم لوگ اس کے علاج میں دیکھیں تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ اپنی نیند پوری کریں، آرام کریں اور باڈی کو ہائیڈریٹڈ رکھیں، بار بار پانی پئیں، ٹھیک ہے۔ پانی کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ سر میں درد کیوں ہوتا ہے، یہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ضرور ایکسپلین کروں گا۔ باقی یہ ہے کہ بات کریں گے اب نزلے کے حوالے سے۔ نزلہ جو ہے نا، آپ دیکھیں کہ ایک ایسا سچویشن ہوتی ہے جب آپ کو بار بار چھینکیں آ رہی ہوتی ہیں، آپ کے ناک میں سے پانی نکل رہا ہوتا ہے، یا آپ کو گلے کی خراش ہو رہی ہوتی ہے، یا آپ کو آپ کی ناک بند ہوتی ہے، سانس لینے میں پرابلم جب آ رہی ہوتی ہے تو اس کو ہم لوگ نزلہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاج میں ہم دیکھیں کہ فرسٹ آف آل آپ کو گرم پانی پینا چاہیے، بار بار بھاپ لینی چاہیے۔ بھاپ لینے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ گرم پانی لیں، اس کے اوپر منہ رکھیں اور اوپر ٹاول رکھ کے جو ہے وہ اس کا تقریباً 10 سے 15 منٹ، 20 منٹ، جتنا آپ ایزیلی کمفرٹیبلی آپ بھاپ لے سکتے ہیں وہ لیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے انشاءاللہ آپ کے دونوں معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، آپ کے سر کا درد بھی اور نزلہ بھی۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے